बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम सैयद फैसल शकील है। ऐसे वक्त में जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बातें कर रही है मुल्क गिर एहतजाज की, पार्टी के अंदर से जो मामलात सामने आ रहे हैं वो हौसला अफजा नहीं है। फवाद चौधरी साहब ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सियासी कमेटी को दो टके का कह डाला, इस वजह से कि कमेटी ने फवाद चौधरी साहब के इस एटीट्यूड की मजम्मत की थी, जो कि अडयाला जेल के सामने देखने में आया। शुएब शाहीन साहब को थप्पड़ मारा जिसकी वजह से वो गिरे और उन्हें हाथ में चोट आई। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सियासी कमेटी की आज एक मीटिंग हुई। इस मीटिंग के अंदर 26वीं आईनी तरमीम और पार्टी के मुख्तलिफ मामलात के ऊपर गौर किया जाना था। फवाद चौधरी साहब का एटीट्यूड भी ज़ेर गौर आया और पार्टी ने जो बात की है इसमें उन्होंने यकजुबान होकर फवाद चौधरी साहब के रवैये की मजम्मत की है। ना सिर्फ मजम्मत की है बल्कि उन्होंने ये भी कहा है कि फवाद चौधरी साहब का जो रवैया है वो बुज़दिलाना है और साजिश भी उसके अंदर उसकी भी बू आती है, ये कमेटी ने कहा है। और साथ साथ उन्होंने ये भी कहा, जो कि बहुत अहम बात है, कि फवाद चौधरी साहब को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को उसकी रहनुमाई करने का, उसको रिप्रेजेंट करने का किसी भी फोरम पे, और किसी की फोरम से मुराद उनकी मीडिया के अंदर, टेलीविज़न के अंदर फवाद चौधरी साहब को किसी किस्म का कोई हक हासिल नहीं है, कोई उनके पास अथॉरिटी नहीं है। ये अपने तय ही बातें कर रहे हैं। अच्छा, अब ये जो मीटिंग की गई है फवाद चौधरी साहब की, जिसमें मजम्मत की गई है, शुएब शाहीन साहब के साथ यकजहती का इजहार किया गया है और फवाद चौधरी साहब को इसके अंदर लताड़ा गया है ठीक ठाक, उसमें यह भी बात बिल्कुल वाज़ेह कर दी गई है कि फवाद चौधरी साहब जो हैं पार्टी में उस तरह शामिल नहीं है जिस तरह पार्टी के मेंबरान होते हैं। और अब जो फवाद चौधरी साहब ने एक ट्वीट के ज़रिए जवाब दिया है, वो मैं आपको बताता हूँ फवाद चौधरी साहब ने क्या क्या कहा है। उसे लगता यह है कि फवाद चौधरी साहब की पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में जगह अब शायद ख़त्म हो गई है, और जो उन्होंने जवाब दिया है उसके बाद तो बिल्कुल ही उनकी प्रेजेंस जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में, वो उसके ऊपर बहुत बड़े बड़े सवालिया निशान लग जाएंगे। और मेरा नहीं ख्याल कि फवाद चौधरी साहब पार्टी का शायद उस तरह हिस्सा रहें, या पार्टी के मेंबरशिप से ही उनको हटा दिया जाए। तो जब कमेटी ने इस बात को डिस्कस किया कि अडयाला जेल के बाहर होने वाली जो तमाम तर मामलात थे, उससे मैसेज बाहर किया गया, और एक ऐसे वक्त के अंदर जब 26वीं आईनी तरमीम की गई है, अदालतों के अंदर ऐसे जजेस साहिबान को लेकर आया गया है जो वकला के मुताबिक सियासी नौयत की अपॉइंटमेंट्स हैं। इमरान खान साहब की अपील वहाँ पे पड़ी हुई है और अदालतों से इस वक्त उनको रिलीफ मिलने का कोई आगे भी बंदोबस्त नज़र नहीं आ रहा। तो पार्टी के अंदर ऐसे मामलात जो हैं उस वक्त कोई अच्छा मैसेज कम्युनिकेट नहीं करते हैं। मैं पहले ज़रा फवाद चौधरी साहब का आपको बता दूं कि उन्होंने कहा क्या, उसके बाद थोड़ा सा इसका एनालिसिस भी करेंगे। फवाद चौधरी साहब ने, जब उनको ये ख़बर पता चली कि सियासी पार्टी जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, उसने उनके बारे में ये बातें कही हैं, तो उनका कहना था कि ये दो टके की भी नहीं सियासी पार्टी। बेशतर लोग जो इस सियासी पार्टी के अंदर, सियासी कमेटी के अंदर शामिल हैं, उन्होंने उनके खिलाफ ना कभी उन्होंने वो जेल गए हैं, ना उनके खिलाफ कोई पर्चे हुए हैं, बल्कि उल्टा वो करोड़ों रुपए के फंड्स खा चुके हैं। उन्होंने कहा कि ये जो इमरान खान साहब के नाम पर और पार्टी के वर्कर्स के नाम पर जो करोड़ों रुपया गया है फंड्स के अंदर, वो ये कमेटी खा गई है, इनको इसका हिसाब देना चाहिए। अच्छा, अब ये फवाद चौधरी साहब ने पहले बात क्यों नहीं की? सवाल उठता है कि उनको जब मजम्मत उनके रवैये की गई तो तब ये बात क्यों की उन्होंने? नंबर वन, जाहिर ये करता है कि फवाद चौधरी साहब को भी पता चल गया कि यार मेरी अब जो जगह है ना तहरीक इंसाफ में, वो रह नहीं गई, इसलिए इनको उल्टा जो है आप गंदा करें। दूसरा जो लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया है पार्टी के अंदर कि फवाद चौधरी साहब का रवैया जो है बुज़दिलाना है और साजिशाना है, साजिश ट्रचरस है बहुत ही। तो उससे ज़ाहिर ये होता है कि पार्टी के अंदर फवाद चौधरी साहब की जगह अब नहीं है, और साथ साफ साफ लफ्ज़ों में कह दिया गया उनके हवाले से कि ये नुमाइंदगी नहीं करते। तो फिर फवाद चौधरी साहब क्या कर रहे हैं? और जो इल्ज़ामात लगा रहे हैं, शेर अफजल मरवत साहब ने भी उसी किस्म के इल्ज़ामात लगाए कि जी वो वकला जो हैं पार्टी के अंदर वो पैसे खा रहे हैं और
فیسوں کے نام کے اوپر کروڑوں روپیہ جو ہے کھا گئے ہیں اور یہ کر دیا اور وہ کر دیا. تو لگتا یہ ہے کہ فواد چودھری صاحب اور شیر افضل مروت صاحب جو ہیں وہ ایک ہو گئے, کیونکہ الزامات ایک جیسے لگا رہے ہیں, حالانکہ سرکمسٹانسز ڈفرنٹ ہیں, لیکن جو دونوں بات کر رہے ہیں کہ جی پارٹی والے فنڈ کھا گئے ہیں, سیاسی پارٹی نے سیاسی کمیٹی نے یہ کر دیا, اس سے نظر یہی آ رہا ہے کہ دونوں جو ہیں ایک ہی کام کرنے کی پارٹی کے اندر کوشش کر رہے ہیں. تو میں آپ کو بتا رہا تھا کہ یہ بات کی جا رہی ہے کہ اب عید کے بعد جو ہے ایک بڑی حکومت کے خلاف تحریک جو وہ چلائی جائے گی. اس حوالے سے پارٹی کو جہاں پہ پیغام یونٹی کا دینا ہے, ایک ہونے کا دینا ہے, عمران خان صاحب کے حوالے سے کام کرنے ہیں, وہاں پہ یہ کچھ کیا جا رہا ہے. تو 26ویں آئینی ترمیم کے حوالے سے میں آپ کو بتا دوں کہ آج پارٹی کے اندر اس کے اوپر بھی ڈسکشن ہوئی ہے, اور جو اس سے کام کیے گئے, فار ایگزامپل عدلیہ کے اندر جس قسم کا نظام لے کر آیا گیا ہے, جو کمیٹیز بنائی گئی ہیں, جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر ٹرانسفرز کی گئی ہیں, اس حوالے سے بھی آج چیزوں کو زیر غور لے کر آنا تھا تاکہ آگے اسٹریٹجائز کیا جا سکے. کیونکہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر عمران خان صاحب کی القادر ٹرسٹ کیس کے حوالے سے اپیل پینڈنگ پڑی ہوئی ہے, اور جسٹس سرفراز ڈوگر جو کہ لاہور ہائی کورٹ سے 15ویں نمبر سے لے کر آئے گئے تھے, اب جو کنٹرول ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کا اسینشلی وہ ان کے پاس چلا گیا. تو یہ تشویش کی بات ہے اس لیے پارٹی کے لیے, کیونکہ عمران خان صاحب کو اگر ریلیف ملا ہے کیسز کے اندر تو وہ اسلام آباد ہائی کورٹ سے ملا ہے. اگر سائفر کیس کا آپ ذکر کریں تو اس میں جو کنوکشن اوور ٹرن ہوئی اسلام آباد ہائی کورٹ نے کی. آپ عدت والے کیس کا معاملہ دیکھ لیں, اگر عمران خان صاحب کو ریلیف ملا تو وہ اسلام آباد ہائی کورٹ سے ملا. تو معاملات جو ہیں ایک طرف جو گھمبیر ہوتے جا رہے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے اندر, اور دوسری طرف فواد چودھری صاحب, شیر افضل مروت صاحب باتیں ایسے کر رہے ہیں جن سے کمیٹی نے آج کہا ہے کہ سازش کی بو آتی ہے. فواد چودھری صاحب کے حوالے سے ہم آپ کو بتا دیں, پہلے بھی ہم نے ذکر کیا تھا کہ جب یہ مقدمات ہوئے 9 مئی کے بعد تو فواد چودھری صاحب نے بیک سیٹ لے لی تھی. ان کو تحویل میں لیا گیا تھا, پھر یہ باہر آ گئے, طرح طرح کی باتیں ہوئیں. میں وہ ان کنسپیریسی تھیوریز کے اندر نہیں جانا چاہتا کہ کس کس قسم کی فواد چودھری صاحب کے حوالے سے باتیں ہوئی تھیں, لیکن اس کے بعد یہ بیک سیٹ میں لے گئے تھے. لیکن یہ بات درست ہے کہ ان کو اریسٹ بھی کیا گیا فواد چودھری صاحب کو, اور 9 مئی کے حوالے سے GHQ حملہ کیس جو ہے جس میں عمران خان صاحب بھی نامینیٹڈ ہیں, جس کے اندر شہریار آفریدی ہیں, جن کے اندر فواد چودھری ہیں, میرا خیال ہے حماد اظہر صاحب ہیں, دیگر لوگ ہیں, اس کے اندر فواد چودھری صاحب کا نام موجود ہے. اور اس کی ہیئرنگ جو ہو رہی ہے اس میں تقریباً ایٹ لیسٹ ابھی تک 25 گواہان کی سٹیٹمنٹس جو ہیں اس کے اندر ریکارڈ کر لی گئی ہے. تو فواد چودھری صاحب کے حوالے سے یہ تو کہا جاتا ہے کہ ان کے اوپر پرچے بھی ہیں اور اندر بھی گئے تھے, اور بھی ان کے حوالے سے باتیں آئی تھیں سامنے, جو میں اس ولاگ کا موضوع نہیں بنا رہا ہوں. تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ ان کو اگر تحریک چلانی ہے, وہ کہہ رہے ہیں کہ ملک گیر تحریک ہم نے چلانی, اور اس میں تب تک ہم نے تحریک چلانی ہے جب تک ہم حکومت کا خاتمہ نہیں کر دیتے. اس وقت پارٹی کے اندر باتیں ہونا کوئی اچھا میسج نہیں دے رہی ہیں. تو اڈیالہ جیل کے اندر جو معاملات ہوئے تھے اس میں بھی شعیب شاہین صاحب کے اوپر جو فواد چودھری صاحب نے ان پر حملہ کیا یا تھپڑ مارا, نیچے گرا دیا, ویسے تو شعیب شاہین صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی میں نے بھی بدلہ پورا کر لیا تھا, میں نے بھی لٹا لیا تھا, اور 4 گنا زیادہ میں نے حساب اس کے اندر پورا کر لیا تھا. لیکن جو اصل معاملہ ہے وہ فواد چودھری صاحب کے کہنے کے مطابق وہ یہ ہے کہ شعیب شاہین صاحب نے ایک ٹی وی کے پروگرام کے اندر یہ کہا تھا کہ میں بھگوڑا ہوں اور ٹاؤٹ ہوں پارٹی کے اندر اور بھگوڑا ہوں, اور اس کے اوپر انہوں نے حملہ کیا تھا شعیب شاہین صاحب پر. اور بعد میں فواد چودھری صاحب نے یہ بھی کہا تھا کہ عمران خان صاحب کے کہنے کے اوپر معاملہ رفع دفع ہو گیا اور میری صلح ہو گئی ہے. یہ جب میں نے بات کی شعیب شاہین صاحب سے تو انہوں نے اس کو بالکل رد کیا, اور انہوں نے کہا کہ جی ان کا جو کانڈکٹ ہے وہ بہت برا تھا, انہوں نے جان بوجھ کے یہ تمام کام کیا. اور انہوں نے شعیب شاہین صاحب نے یہ ضرور مانا تھا کہ انہوں نے جو باتیں کیں فواد چودھری صاحب کے حوالے سے جس میں بھگوڑا کہا, انہوں نے کہا کہ جی میں نے یہ باتیں عمران خان صاحب کے کہنے کے اوپر کی تھی.
تو اندر ریزن ٹو انڈرسٹینڈ کہ فواد چودھری صاحب کی تحریک انصاف کے اندر جگہ کیا رہ گئی. اور اگر آپ پولیٹیکل پارٹی کے اندر لوگوں کو دیکھیں، پولیٹیکل کمیٹی کے اندر، تو بیرسٹر گوہر علی جو ہیں وہ اس کے چیئرمین ہیں اس کمیٹی کے. سینیٹر شبلی فراز ہیں، علی امین گنڈاپور ہیں، اسد کیسر صاحب ہیں، شاہ فرمان صاحب ہیں، رؤف حسن صاحب ہیں، اون عباسی صاحب ہیں، عاطف خان، قاسم سوری وغیرہ وغیرہ. اس کمیٹی کے جو پارٹی کے مین لیڈران ہیں وہ سیاسی کمیٹی کا حصہ ہیں. تو سیاسی کمیٹی کی طرف سے اگر کنڈمنیشن آتی ہے فواد چودھری صاحب کے رویے کو جو ہے وہ بزدلانہ اور سازشانہ گردانا جاتا ہے، تو پھر آپ اچھی طرح سمجھ سکتے ہیں کہ فواد چودھری صاحب کے لیے اب معاملات بہت خراب ہو گئے. اور جو انہوں نے الزامات لگائے کروڑوں روپے والے، جو کہ شیر افضل مروت صاحب نے بھی لگائے، دیٹ از این آؤٹ کم آف ڈیسپریشن. فی الحال اتنا ہی، اجازت دیجیے. اللہ حافظ.